تین طلاق بل کی مخالفت میں مسلم خواتین کا پرامن احتجاجی جلوس کا سلسلہ جاری ہے. آج دربھنگا شہر میں خواتین نے احتجاجی جلوس نکالا اور تین طلاق بل کے خلاف اپنی ناراضگی اور غم و غصے کا اظہار کیا. خواتین نے طلاق ثلاثہ بل کو شریعت میں مداخلت قرار دیا اور کہا کہ ہم اسے کسی بھی قیمت پر قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. شریعت پر عمل کرنے میں ہمارا تحفظ اور وقار ہے، ہم اس سے کبھی بھی دستبردار نہیں ہو سکتے. ہمارا دستور بھی ہمیں اپنے مذہب اور اپنی شریعت پر عمل کرنے کی مکمل آزادی فراہم کرتا ہے، اس لیے حکومت ہمارے مذہبی اور شرعی معاملات میں مداخلت کی راہ ہموار نہ کرے. صبح 11 بجے سے جلوس کرم گنج سے لہریا سرائے ہوتے ہوئے ڈی ایم آفس تک پہنچا اور ڈی ایم کو ایک میمورینڈم پیش کیا گیا، جس میں مرکزی حکومت سے تین طلاق بل کو واپس لینے کا مطالبہ کیا اور کہا کہ یہ دستور اور آئین میں دیے گئے حقوق کے اندر ہے. واضح رہے کہ مفکر اسلام امیر شریعت حضرت مولانا سید محمد ولی رحمانی کی اماع و تحریک پر پورے ملک میں طلاق ثلاثہ بل کے خلاف خواتین کا خاموش احتجاجی مظاہرہ کا سلسلہ جاری ہے. اس کا آغاز بھی سرزمین بہار کی تاریخی شہر مونگیر سے ہوا تھا اور اب یہ باضابطہ تحریک کے طور پر پورے ملک میں بڑے پیمانے پر ہو رہا ہے اور اس کے گہرے اثرات بھی مرتب ہو رہے ہیں. دربھنگا میں منعقد خواتین کے خاموش جلوس کو کامیابی سے ہمکنار کرنے میں ائمہ اکرام، علماء اکرام، مقامی ملی تنظیموں کے ذمہ داران، دانشور، سماجی کارکنوں کے علاوہ نوجوانوں نے بڑی تعاون کیا اور بڑی تعداد میں شرکت کی اور اسے کامیاب بنایا. بیورو رپورٹ، نیوز میکس.